السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ میں ہوں قاری وسیم اور آپ دیکھتے ہیں وسیم آن لائن قرآن اکیڈمی۔ آج انشاءاللہ تعالی ہم سورۃ الغاشیہ پڑھنے کی کوشش کریں گے۔ اس کے اندر جو تجوید کے رول ہیں ان کو بھی سیکھنے کی کوشش کریں گے۔ سب سے پہلے میں آپ کو مکمل پڑھ کے سناؤں گا، اس کے بعد جو اس کے اندر مسٹیک، جو تجوید کے رول ہیں ان کو ہم سیکھنے کی کوشش کریں۔ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ هل اتاک حدیث الغاشیہ، وجوہ یومئذ خاشعہ، عاملۃ ناصبہ، تصلی نارا حامیہ، تسقى من عين آنية، ليس لهم طعام إلا من ضريع، لا يسمن ولا يغني من جوع، وجوه يومئذ ناعمة، لسعيها راضية، في جنة عالية، لا تسمع فيها لاغية، فيها عين جارية، فيها سرر مرفوعة، وأكواب موضوعة، ونمارق مصفوفة، وزرابي مبثوثة، أفلا ينظرون إلى الإبل كيف خلقت، وإلى السماء كيف رفعت، وإلى الجبال كيف نصبت، وإلى الأرض كيف سطحت، فذكر إنما أنت مذكر، لست عليهم بمسيطر، إلا من تولى وكفر، فيعذبه الله العذاب الأكبر، إن إلينا إيابهم، ثم إن علينا حسابهم۔ حل اتاکا، حل کو ہا کو واضح کر کے پڑھیں گے، اتاکا تا کے اوپر کھڑی زبر ہے، اس کو کھینچ کے پڑھیں گے۔ اتاکا حدیث الحا کو واضح کریں گے، حدیث الغاشیہ، وہ ان کو موٹا کر کے پڑھیں گے، غاشیت نہیں پڑھیں گے، غاشیہ۔ جو گولتا ہے اس کے وقف کا اصول یہ ہے کہ جب بھی کسی لفظ کے آخر پہ گولتا آ جائے، چاہے اس کے اوپر دو زبر ہوں، دو زیر ہوں یا دو پیش ہوں، یا ایک زبر ایک زیر یا ایک پیش آ جائے، تو اس تا گول تا کو وقف کی حالت میں ہا سے بدل دیتے ہیں۔ غاشیہ، غاشیت نہیں پڑھیں گے، غاشیاتی بھی نہیں، اگر ملا کے پڑھیں گے پھر تو غاشیتی پڑھ سکتے ہیں، وقف میں غاشیتی نہیں پڑھ سکتے، اور غاشیت بھی نہیں پڑھ سکتے، کیونکہ گول تا کا اصول یہ ہے اس کو وقف میں ہا سے بدل دیتے ہیں۔ حدیث الغاشیہ، وجوہ یومئذ خاشعہ، عاملۃ ناصبہ، عاملہ، عین کو واضح کر کے پڑھیں گے، عاملۃ، یہاں پہ غنہ کر کے پڑھیں گے، ناصبہ، صاد کو موٹا کریں گے، بہ یہاں پہ گولتا ہے تو اس کو وقت میں حاصل ہو، ناصبہ، تصلی نارا، صاد کو موٹا کریں گے، لام کے اوپر کھڑی زبر ہے، اس کو لمبا کر کے پڑھیں گے، تصلی نارا، را کو موٹا کر کے پڑھیں گے، نارا، حامیہ، ہا کو تھوڑا سا لمبا کر کے پڑھیں گے، حامیہ، تسقى من عین، تسقى، قاف کو موٹا کریں گے، اس کے اوپر کھڑی زبر ہے، اس کو لمبا کر کے پڑھیں گے، تسقى من عین، اس کو عین نہیں پڑھنا،
आइन, आइन को वाज़े करके पढ़ेंगे। आइन पढ़ेंगे तो ये हमजा बन जाएगा जो कि दुरुस्त नहीं है। मिन आइन आनिया लैसा लहुम ताआमुन, आइन को वाज़ा करेंगे, ताआम नहीं पढ़ना है इसको। ताआमुन इल्ला मिन ज़री', ज़री', इसको लंबा करके पढ़ेंगे। ला आखिर में आइन है, वक़फ़ की हालत में आइन को वाज़े करके पढ़ेंगे। ज़री' ला युस्मिनु वला युग़नी, युस्मिनु इसको अगर लंबा करके पढ़ेंगे तो गलत हो जाएगा। ला युस्मिनु वला युग़नी, और इनको मोटा करके पढ़ेंगे। नू या ज़ेरनी या मद्दा है यहाँ पर, तो इसको लंबा करके पढ़ेंगे। युग़नी मिन जू', मिन यहाँ पे गुन्ना करेंगे। जू' वुजूहु यौमइज़िन, वुजूहु, हाँ को आगे या के साथ मिलाएंगे। वुजूहु यौमइज़िन नाइमा, इज़िन यहाँ पे दाल को आगे नून के साथ मिलाएंगे। इज़िन नाइमा लिसअयहा राज़िया, सअयहा, हाँ को लंबा करके पढ़ेंगे। राज़िया, रा वा दोनों को मोटा करके पढ़ेंगे। राज़िया फी जन्नतिन आलिया, जन्नातिन लंबा करके पढ़ेंगे तो ये गलत हो जाएगा। फी जन्नतिन गुन्ना पूरा करना है, नून को लंबा नहीं करना है। जन्नतिन आलिया ला तस्माउ फीहा, तस्माउ इनको वाज़ा करके पढ़ेंगे, तस्माउ नहीं पढ़ना। तस्माउ फीहा लागिया, और इनको वाज़े करेंगे। लागिया फीहा ऐनुन जारिया, आइन को वाज़े करेंगे, आइन नहीं पढ़ना। ऐनुन जारिया फीहा सुरुरुम मरफूआ, मरफूआ व अक्वाबुम, काफ बारीक है। वा को लंबा करेंगे। व अक्वाबुम मौज़ूआ, मौज़ूआ व नमारिक़ु मस्फूफ़ा, क़ाफ़ को मोटा करके पढ़ेंगे। व नमारिक़ु मस्फूफ़ा व ज़राबिय्यु, यहाँ रा को लंबा करेंगे, या के ऊपर तशदीद है, इसको 2 बार पढ़ेंगे। व ज़राबिय्यु, व ज़राबिय्यु मबसूसा अफला यंज़ुरूना, यंज़ुरूना, रा दोनों को मोटा करके पढ़ेंगे। अफला यंज़ुरूना इलल इबिली कैफ़ा खुलिक़त, कैफ़ा लंबा इसको करेंगे तो ये दुरुस्त नहीं होगा। कैफ़ा खुलिक़त ये दुरुस्त नहीं। कैफ़ा खुलिक़त व इलस समाई कैफ़ा रुफ़िअत, इलस समा, सीन मीम के साथ मद है, मीम को लंबा करके पढ़ेंगे। व इलस समाई कैफ़ा रुफ़िअत व इलल जिबाली कैफ़ा नुसिबत, जिबाली कैफ़ा नुसिबत, स्वाद को मोटा करके पढ़ेंगे। व इलल अर्दी, वाद को मोटा करके पढ़ेंगे, रा को भी पूरा मोटा करके पढ़ेंगे। व इलल अर्दी कैफ़ा सुतिहत, वा को वाज़े करके पढ़ेंगे, हा को भी वाज़े करके पढ़ेंगे। फज़क्किर इन्नमा अंत मुदक्किर, अंत यहाँ गुन्ना पूरा करेंगे। मुदक्किर यहाँ रा बारीक होगा। लस्ता अलैहिम बिमुसैतिर, यहाँ स्वाद को मोटा करके पढ़ेंगे, स्वाद सीन दोनों में से एक पढ़ सकते हैं। बिमुसैतिर इल्ला मन तवल्ला व कफर, तवल्ला लाम को लंबा करके पढ़ेंगे, मन या गुन्ना करेंगे। मन तवल्ला व कफर फयुअज़्ज़िबुहुल्लाहुल, फयुअज़्ज़िबुहुल्लाहुल
عذابا اکبر ان الینا ان اس کو غنہ پورا کرنا ہے لیکن لمبا نہیں کرنا انا یہ درست نہیں ہے ان الینا ایابہم ایابہم ایا پڑھیں گے تو یہ درست نہیں ہوگا ایابہم ثم ان علینا حسابہم ان علینا حسابہم صدق اللہ العظیم۔ اگر آپ یا آپ کے بچے قرآن پاک تجوید کے ساتھ پڑھنا چاہتے ہیں تو آپ ہمارے واٹس ایپ نمبر پر رابطہ کریں، آپ کو انشاءاللہ مکمل تجوید کے ساتھ قرآن پاک سکھایا جائے گا۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔